back. Welcome to my channel, my Fernando Vlog. Untuk yang lain senang pok, stay view point, let's stay view senang pok. Lak na juga, dia senang pok, macam senang pok. Toi cuman cuman pisai. بحكي سبي زباها هما هاي هزارو ما اب كي كمي زرا ہے هر چیز خاص ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تم رہ سکی تو ربا ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے هلو بجبا اتو یہ لیستے وہ امی تنیس نے بھی پوائی نہیں پر نمپو اب چاہے زندگی ऐसी जी अब चाहे ज़िंदगी سہنی ہمیں سزا ہے ہم ہیں بازاروں کے سب کی نظر یہاں ہے ہر چیز راز ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تم رہ سکی تو ربا ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تم رہ سکے ایسی جی اب چاہے زندگی ऐसी जीत तब चाहे जिंदगी है ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए ہم نہ آئے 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 ہم نہ آئے ایسی جی چھپ چھپ آئے ایسی جی ہم نہ پائے ایسی زندگی ہم چھپ چھپ آئے ہم نہ آئے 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 ہم نہ آئے ایسی جی چھپ چھپ آئے I'm gonna buy SCG بہکی سبھی زباں ہیں ہم ہیں ہزاروں میں اب کی کمی ذرا ہے ہر چیز خاص ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تم رہ سکے ایسی جیت اب چاہے زندگی ایسی جیت اب چاہے زندگی ہے ہاتھ رکھوئے گا کبھی اپوائی Oh yeah, there. سہنی ہمیں سزا ہے ہم ہیں بازاروں کے سب کی نظر آئے ہر چیز راز ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تم رہ سکی تو ربا ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے Satu dua poin saya ikut yang video yang ah, dan nang like, nang subscribe, nang share, nang komen hi, yang ni channel yang ah, dan nang nayok kita video dah umit cemat. Jadi kemudian cuma nih video apa video yang ah, dan cuma nanti next video.